Assalamu alaikum and Assalamu alaikum. I love you, you love me. How are you? कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? खैरियत से हैं? और आज मैं भी बड़ा फ्रेश हूँ, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज बड़ी मज़े मज़े की बातें करेंगे, मज़े मज़े की वीडियो होगी, मज़े मज़े की चाय होगी। चाय के साथ क्या होगा ये आज आपने गैस करना है, ठीक है जी। तो सबसे पहले ये चाय का सलाम ले लें, क्योंकि चाय कह रही है कि मैं घूम रही हूँ और न्याजी जा ही नहीं रहा। इसलिए आज देखें कितनी स्पीड से घूम रही है। ये इंशाल्लाह सारी तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ले जाएगी, KPK की भी और उस्मान बुज़दार की भी, महमूद ख़ान की भी और इमरान न्याजी की भी, सब की। तो घूमती चाय का बहुत सलाम। ते दसो जनाब अज मिठा घट है या ज़्यादा है? तो हुण आओ जी कि बुझारत है तुहाडे वास्ते कि अज असी की चीज़ खा रहे हैं और एक की चीज़ है, एदा सही ना दसो। और अद्धा तुहानू मैं गाइड कर देंगा, अद्धा तुसी दसना है कि ए की चीज़ है। स्पैशली ए देखो, ए ना समझना है जलेबी है, जलेबी दा कुछ लगदा है रिश्तेदार है। अच्छा ए होर करीब तो देखो, मुँह पानी भी आएगा लाजमी तुहाडे, ठीक है। ये जलेबी दा कोई रिश्तेदार है, ठीक है। तुहानू एक मैं शेर सुनावांगा, उहदे विच जेड़ा तुहानू थोड़ा जिहा समझ ही आ जाएगा। तो सुना ही दें। बल्कि एक जब मैं इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन में पढ़ता था ना, तो हमारे बहुत मशहूर राइटर थे मुन्नू भाई। तो वो पंजाबी के प्रोग्रामों में अक्सर आते थे। तो हमने पंजाबी जो है ना वो एक टाकरा रखा, उसे डिबेट कहते हैं कि उसके हक़ में भी बोलो, और जैसे कहते थे TV के हक़ में बोलो, मुखालफत में बोलो, ठीक है। इसी तरह एक हमने रखा और उसका नाम था कि अकलां वाले रुलदे वेखे ते मूरख खान जलेब। हा, क्या बात है सर। दोबारा शेर पढ़ो, किसी बुज़ुर्ग का शेर है कि अकलां वाले रुलदे वेखे ते मूरख खान जलेब। क्या बात है जनाब। इसका दूसरा मिसरा भी होगा, ज़ाहिर है किसी को आता है तो वो भी लिखो कि जनाब इतनी मेहनत, अकल करने वाले, मेहनत वाले, डबल डिग्रियों वाले, पैसों को और आमदनी को और रुल रहे होते हैं, मजदूरियाँ कर रहे होते हैं, और मलक रियाज, बहरिया टाउन, मैट्रिक फेल उसके पास बड़े बड़े बैरिस्टर, सोलिसिटर, डॉक्टर, इंजीनियर सारे उसके पास मुलाजिम हैं। ते अकलां वाले रुलदे वेखे ते मूरख खान जलेब, ठीक है जी। तो अब आते हैं जी ये कि आज हम चाय किसके नाम कर रहे हैं। तो चाय जनाब आज हम नाम कर रहे हैं, सरगोदा से स्टूडेंट हैं MBA के माशाल्लाह, ओन साहब। ओन भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो, थैंक यू वेरी मच। और जनाब एक बहुत अच्छे दोस्त हैं कनाडा से, और वो अभी कोरोना से लड़ के आए हैं, और बकौल उनके कि मैं मौत के मुंह से निकल के आया हूँ। औरंगज़ेब जंजुआ साहब, उनके लिए सेहत की दुआ सब लोग करें। और वो घर में आ गए हैं लेकिन अभी कमज़ोर हैं, और वो कह रहे थे जी मैं इतने अरसे से कानूनी TV नहीं देख सकता, मैं आपको ही मिस कर रहा था, मुझे कह रहे थे, और कानूनी TV, तो उनके लिए दुआ करें। और एक और हमारे दोस्त है राना नसीर लाहौर से, उन्होंने कहा जी कि घूमती चाय न्याजी शर्माए। ना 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 ना, न्याजी नहीं शर्मा सकता, ए पक्की गल है। न्याजी शर्मा नहीं सकता, बाकी सारे काम कर सकता है। ਉਹ ਬਈ ਸ਼ਰਮਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹ ਪਾਣੀ 'ਚ ਡੁੱਬ ਕੇ ਤੇ ਫੌਤ ਨਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਂ ਫਾਂਸੀ ਨਾ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ कि मैं किसी से भीख मांगूं तो मैं फांसी चढ़ जाऊंगा और मैं शर्म से डूब मरूंगा। ना ना ना, घूमती चाय न्याजी ना शर्माए, ठीक है जी।
اور ہمارے مقصود گجر صاحب ہیں سعودی عرب سے، وہ بھی بہت ہمیں رابطے میں رہتے ہیں، ان کو بھی بہت بہت سلام۔ اور ایک ہمارے اقبال انور دشتی صاحب ہیں جو کیچ سے، جن کا تعلق ہے کیچ، بہت دور ہے، کیچ بلوچستان میں ہے، اور ان کا بیٹا عبدالہادی بھی ہے، تو دونوں کو جی دونوں ہاتھوں سے سلام۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ کچھ دوست تھے جن کا میں نے نام لیا ہے۔ اور ہن تسی میٹھا گھٹ ہے یا زیادہ ہے، اے دسو جناب، میٹھا گھٹ ہے یا زیادہ ہے، تے پھر جڑا تانوں ہے میں دساں گا گھٹ ہے کہ زیادہ ہے، تے اے جلیب دا بھی کچھ دسو جی تسی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں بم چائے ہے، مانو یا نہ مانو، کیونکہ یہ میں نے خود بنائی ہے، بہت زبردست چائے ہے، بہت زبردست چائے ہے۔ اور اب جناب یہ جو چیز میں نے آپ کو دکھائی ہے، جو جلیبی کا کچھ رشتہ دار ہے، یہ آپ کے نام کی جناب میں کھا رہا ہوں، آپ کے نام کی، یہ بہت زبردست چیز ہے یہ۔ بسم اللہ الرحمن۔ ہاں، انگلیاں چاٹنے کو دل کرے گا۔ دیکھا، بہت مزے کی ہے۔ اور جناب آپ کو پتہ ہے کہ آج شہباز شریف کے خلاف جو درخواست تھی وہ بھی انہوں نے واپس لے لی۔ شہباز شریف نے پہلے باہر جانے کی درخواست واپس لے لی تھی، اور آپ نے ایک ویڈیو میری بڑی پسند کی جس میں میں نے کہا تھا کہ جج اور جرنیل جو 10-10 لاکھ روپے پینشن لیتے ہیں اور پھر ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ان کو جاب بھی دے دی جاتی ہے، وہ پیسے علیحدہ دیتے ہیں، پینشن کے علیحدہ دیتے ہیں، تو میں نے کہا تھا یا اگر ان کو جاب پہ نہ رکھو تو ان کی پینشن ختم کر دو، یہ میں نے کہا تھا۔ اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے بہت پسند کیا ہے، بڑا اپریشیٹ کیا ہے، اس کے اوپر بہت کمنٹس آ رہے ہیں، اور تھینک یو ویری مچ۔ آپ لوگ بھی دوبارہ دیکھیں۔ جج اور جرنیل ریٹائرمنٹ کے بعد ان کو جاب نہیں ملنی چاہیے، لیکن ان کو 100% ملتی ہے، باقیوں کو نہیں ملتی، ان کو 100% ملتی ہے۔ ججوں کو اور جرنیلوں کو ریٹائر ان کو ضرورت بھی نہیں ہے، تو اس کو آپ نے پسند کیا ہے۔ اور باقی جناب بڑی خبریں ہیں ہر طرح کی، بہت مزے کی۔ نواز شریف صاحب کو چپ لگ گئی ہے، نواز شریف صاحب کو وہ چپ ہو گئے ہیں، خاموش ہو گئے ہیں، آپ کو ساری چیزوں کا پتہ ہے۔ مریم نواز صاحبہ بیک پہ چلی گئی ہیں، اور آج جو ہے وہ کیا نام ہے ان کا، شہباز شریف صاحب نے سعد رفیق صاحب سے بات کی ہے، ان کی جرأت کو سلام کیے ہیں، اور بجٹ کے حوالے سے باتیں کی ہیں۔ تو اب پی ڈی ایم کی تحریک بھی ختم ہو گئی ہے، اگرچہ ان کا پہلا جلسہ جو ہے وہ 4 جولائی کو، جون کو نہیں، 4 جولائی کو ہوگا۔ سوات میں، اور یار ٹھنڈے علاقے میں تم جلسہ کرنے جا رہے ہو، پکنک منانے جا رہے ہو، یا نیازی کی منجی ٹھوکنے جا رہے ہو؟ اتنے منجی نہیں ٹھکنی تہاڈی، ایسے ٹھنڈی جگہ پہ رکھ دی ہے آپ نے۔ کوئی تک نہیں ہے، صرف اپنی کھسیانی بلی کھمبا نوچے، بس۔ سوات میں جلسہ رکھ دیا آپ نے، کیا ہے؟ یہی وہاں بحث ہوئی ہوگی کہ جناب گرمی بہت ہے جولائی میں، اور کسی ٹھنڈے جگہ پہ رکھیں۔ ایک جولائی میں ادھر رکھ لو، ایک مری میں رکھ لو، اور نتھیا گلی میں رکھ لو، اور ادھر ہی پھرتے رہو، پھر سردیوں میں آ جانا پھر۔ ٹھیک ہے، یہ حالات ہیں ایسے۔ تو دوستو آپ چینل کو پسند کرواؤ، لائک کرو، شیئر کرو، اور سبسکرائب کرو، اور کرواؤ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ کا بھی اگر کوئی نام ہے، گپ شپ ہے، تو جناب ہمارا یہ قانونی ٹی وی آپ کے لیے حاضر ہے۔ کوئی تجویز ہے وہ دیں، جیسے آج ایک بندے نے کہا ہے کہ گھومتی چائے نیازی شرمائے،
میں نے کہا نا نا نا، شرمانا نہیں ہے، وہ نہیں شرماتا۔ خدا حافظ۔